अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल ना करवाने वाले जो हैं, ये एक अहम काम जो है वो ना करें, क्योंकि ये जो काम वो कर रहे हैं जिसकी वजह से बड़े मसले उनके लिए दरपेश हो सकते हैं। कुछ दोस्तों ने ये गलती की है जिसकी बिना पे मैं आप लोगों के साथ ये इन्फॉर्मेशन जो अहम है ये शेयर करूंगा। इससे आपने बचना है, क्योंकि इससे आने वाले वक्त में आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। स्पेन वीजा अपील वालों के लिए कुछ अहम मालूमात हैं। काफी दोस्त अपील कर रहे हैं जिनकी पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स हो रही है। एक रिसेंटली जो कमेंट है वो काफी ज्यादा मुझे रिसीव हो रहा है कि एक शख्स का एक बेटा है जो एज के हिसाब से बिल्कुल 18 से कम है, लेकिन वो कद काट की वजह से, बॉडी की वजह से वो ज्यादा उम्र का लगता है, तो उसका जो केस है वो रिजेक्ट कर दिया है। तो उस पर बात करेंगे। वो भी अपील करना चाह रहे हैं, वो भी अहम जो मालूमात हैं वो हासिल करना चाहते हैं। इस पे बात करूंगा और उसके बाद स्पेन इमिग्रेशन कॉन्ट्रैक्ट के बगैर इसको कवर करेंगे और आखिर में बात करूंगा कि स्पेन एम्बेसी प्रोसेस जो है एक अच्छी उम्मीद पैदा हुई है, वो कौन सी उम्मीद है और इसके बारे में क्या नई अपडेट्स हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और जिन्होंने दोस्तों ने जो है वो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल ना करवाने वाले कौन सा एक काम है जो ना करें, जो कि चंद एक लोगों ने किया है और उनके लिए प्रॉब्लम हुई है। जैसा कि आपको पता है कि जब हम अपनी स्पेन की नेशनलिटी ले लेते हैं तो हम जो है वो जब ट्रेवल करते हैं तो हम अपनी कंट्री का पासपोर्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि जब इंटरनेशनली आप सफर करेंगे अपने पाकिस्तानी पासपोर्ट पे, स्पेन की नेशनलिटी भी आपने ले ली, आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पे अब आप ट्रेवल करना चाह रहे हैं, तो उसका इंटरनेशनल डाटा जो है वो तमाम कंट्रीज में शेयर होगा और स्पेन की जो इमिग्रेशन अथॉरिटीज हैं इन तक भी जाएगा। और स्पेन की इमिग्रेशन अथॉरिटीज का लिंक किन के साथ है? पुलिसिया नेशनल के साथ, और पुलिसिया नेशनल के पास हमारे तमाम दातोस हैं। यही वजह है कि एयरपोर्ट पे भी पुलिसिया नेशनल ही होती है और यही कंट्रोल करती है। बॉर्डर्स का जितना भी मामलात हैं, तमाम चीजें जो है वो पुलिसिया नेशनल और एक्सट्राक एरिया के और यहाँ के लोकल लोगों के जितने बॉडी डाटाज हैं वो तमाम का तमाम जो है वो पुलिसिया नेशनल के पास है। अब होता क्या है, चंद एक दोस्तों ने, जो कि मेरे साथ भी एक दो मरतबा बात हुई है कुछ लोगों की, तो उन्होंने ये बात की थी, लेकिन आज से 2 साल पहले 3 साल पहले उन्होंने कहा कि हमने खुद ये प्रैक्टिकल किया, कोई किसी तरह का मसला नहीं बना। वो क्या बात थी? वो ये थी, उन्होंने कहा कि जी हम गए स्पेन के पासपोर्ट पर ही हैं, लेकिन हमने पाकिस्तान का जो वीजा है वो नहीं लिया। हमने पाकिस्तान का नी कॉप जो है कार्ड है नादरा का, वो यूज किया, जाते हुए भी और आते हुए भी हमें कोई भी किसी तरह का भी मसला नहीं दरपेश हुआ। एक ने तो कहा था कि जाते हुए भी हमसे कोई बात नहीं पूछी गई, जब आए तो उस वक्त भी कुछ भी नहीं पूछा गया। एक ने कहा कि जाते हुए तो बिल्कुल नहीं पूछा गया, आते हुए जो है वो मुझसे कार्ड मांगा गया कि आप जो है वो पाकिस्तानी, आपके पास वीजा था या क्या था, तो मैंने ये कार्ड दिखाया तो उन्होंने कोई बात नहीं की और मैं वहां से फ्लाई कर गया। अब ये बातें जो थीं ये 2-3 साल पहले थीं। अभी भी कुछ दोस्त ऐसे थे जिन्होंने ये बात की थी कि हम इस तरह कर चुके हैं और आइंदा भी कर रहे हैं और करेंगे। तो इस तरह के मामलात में अब चंद एक स्टोरी सामने आई हैं। स्टोरीज क्या हैं? स्टोरीज ये हैं कि अब क्योंकि पाकिस्तान ने भी पिछले दिनों आपको पता है कि सख्ती किया, वो लोग जो जाते थे स्पेन के पासपोर्ट पे या उन कंट्रीज के पासपोर्ट पे जिनके साथ पाकिस्तान का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है, जब वो जाते थे तो क्या होता था कि वहां पे उनको लेटर रिसीव होता था कि आप जरा पेशी लगाएं, इस्लामाबाद आएं, और वहां पे उनको कहा जाता था कि आपको लाजमी तौर पे पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़ना पड़ेगी, क्योंकि आपने उस कंट्री की नेशनलिटी लिया जिसके साथ पाकिस्तान का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने वो मामला सारे किए। अभी रिसेंटली जो वाकयात पेश आए हैं जिनकी तरफ मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ वो ये हैं कि अभी रिसेंटली चंद एक लोगों ने फ्लाई करने की कोशिश की है, लेकिन एयरलाइंस के पे क्योंकि पाकिस्तानी अथॉरिटीज भी अब सख्ती है तो उनकी तरफ से कहा गया कि आप फ्लाई नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास पाकिस्तान का जो वीजा है वो नहीं है। अब जब उनको ऑफलोड किया गया या उनको बैठने ही नहीं दिया गया तो इट्स मीन कि अब वो वीजा लेंगे। वीजा अगर फास्टली भी आता है तो 72 घंटे का नाजरा
جو ہے وہ ٹائم لیتی ہے اور فارم منسٹری انٹیریئر منسٹری ٹائم لیتی ہے، تو اس میں ٹائم لگ جانا تھا، اس وجہ سے ان کی فلائٹ جو ہے وہ ضائع ہوئی۔ یہاں تک ہی اگر ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ جب کوئی بھی پیسنجر آف لوڈ کیا جاتا ہے یا ان کو بیٹھنے نہیں دیا جاتا تو اس کا امیگریشن آفیسرز، امیگریشن جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے پاس بھی اس کی ریزنز جاتی ہیں، ڈاٹا جاتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ کیوں ڈپورٹ یا جو ہے آف لوڈ کیا گیا۔ تو ان بندوں کی جب اسپین نیشنلٹیز کے پاس ابھی تمام انفارمیشن گئی ہے اور ان کو پتا چلا ہے کہ یہ بندے نے جو ہے وہ پاکستان کا ویزا نہیں لیا تھا بلکہ وہاں پہ نی کاپ شو کروا رہا تھا، اور یہ وہ کارڈ ہے جو کہ نیشنلٹی والوں کے پاس ہوتا ہے، اوورسیز پاکستانی جو نیشنلٹی رکھتے ہیں پاکستان کے ان کے پاس ہوتا ہے۔ اگر تو بک ہوتا تو وہ علیحدہ بات تھی۔ تو ان کے لیے ابھی تک تو کوئی لیٹر نیشنل پولیس سے یا امیگریشن اتھارٹی سے ریسیو نہیں ہوا، لیکن آنے والے وقت میں وہ لیٹر ریسیو ہو سکتا ہے اور ان کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ اس وجہ سے لازمی طور پہ ویزا لے کے جائیں تاکہ آپ ایک تو سیٹسفائی رہیں، پرابلم میں نہ آئیں، دوسرا آنے والے وقت میں آپ کے لیے کوئی پرابلم نہ ہو، اور اپنے آپ کو ہیرو سمجھنے کی بجائے جو قانون بنے ہیں ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ویزا اپیل والوں کے لیے کچھ اہم معلومات ہے جو کہ محترم دوستوں نے کمنٹ کر کے پوچھا کہ ابھی ٹائم لائن کیا چل رہا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ جب آپ اپیل کرتے ہیں یہاں پہ میتھڈ میں عموماً طور پہ ہوتی ہے، جب آپ کا ویزا ریجیکٹ ہوتا ہے یا ریفیوز ہوتا ہے تو اس پہ آپ کو اپیل کا رائٹ ملتا ہے، تو اس پہ آپ اپیل کرتے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیں کہ وہ آپ کا میتھڈ میں ہوتا ہے اور اس میں کم سے کم سال اور زیادہ سے زیادہ 1.5-2 سال لگ جاتے ہیں آپ کے کیس کی باری آنے میں۔ 1.5 سال لازمی طور پہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یہ اتنا ٹائم پیریڈ لگ رہا ہے جو بھی لوگ اپیل کرتے ہیں، خواہ وہ وہاں سے کریں یا یہاں سے کریں، اتنا ٹائم اپیل کا ہوتا ہے۔ یہاں تک بات ہے کہ بچے کی عمر جو تھی وہ 18 ہی ہے، لیکن ویسے لگ رہا ہے کہ وہ 18 سے زیادہ ہے، تو اس کا جو ایک ایج جو ہے وہ ٹیسٹ ہوتا ہے جو کہ ایمبیسی عموماً طور پہ کرتی ہے، جو کہ بونز وغیرہ کا ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اس سے بھی وہ اندازہ لگا لیتے ہیں۔ اگر تو آپ کا وہ ٹیسٹ ہوا ہے اور اس سے یہ ثابت پڑے، اس کے بعد جو ہے ایمبیسی نے آپ کا کیس ریجیکٹ کیا ہے، تو پھر آپ کو اپیل کرنے کا کوئی بھی میرا خیال فائدہ نہیں ہے۔ اگر ویسے ہی انہوں نے قد دیکھ کے آپ کے بچے کو اور آپ 100% کہہ رہے ہیں کہ جینوئن بیٹا 18 سال سے ہی کم تھا جب اپلائی کیا، تو پھر آپ کو اپیل کی طرف جانا چاہیے۔ اگر وہ ٹیسٹ ہو چکا ہے اس کے بعد ایمبیسی نے آپ کے بچے کا جو کیس ہے وہ ریجیکٹ کیا ہے، تو پھر اس میں آپ کو اپیل میں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ٹائم ضائع کریں گے کیونکہ وہ وہاں پہ جب ٹیسٹ وغیرہ دیکھیں گے تو اس کو جھٹلا نہیں سکیں گے، تو ان کا جو فیصلہ وہ برقرار رکھا جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگریشن کانٹریکٹ کے بغیر، کافی دوست جو ہیں اس پہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ بغیر کانٹریکٹ کے کیا چانس ہے۔ بغیر کانٹریکٹ کے صرف اور صرف ایک ہی اریگو جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں، اور وہ ہے اریگو فارماسیون۔ وہ بھی رینیو کے وقت دوبارہ جب آپ نے 4 سال کا کارڈ لینا ہے تو اس وقت لازمی طور پہ آپ کو کانٹریکٹ دینا پڑے گا اس کورس کا جو کورس پہلی مرتبہ آپ نے شو کر کے پیپر لیے تھے۔ اس وجہ سے کانٹریکٹ کے بغیر کا کنسپٹ بالکل بھی نہیں ہے۔ کانٹریکٹ کی بیس پہ ہی امیگریشن اوپن ہوتی ہے، کانٹریکٹ کی بیس پہ ہی 5 کی 5 اریگو جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں۔ اگر کوئی آپ کو مس انفارمیشن یا مس گائیڈ کرتا ہے تو وہ آپ بالکل بھی نہ ہو، کیونکہ کانٹریکٹ کے بغیر ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے۔ کانٹریکٹ ہوگا تو تبھی آپ جو ہے وہ یہاں پہ لیگل ہو سکیں گے۔ بہت سارے ایجنٹ مافیا ایسے ہیں جو انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کا وزٹ ویزا لگوا دیتے ہیں، آپ کو جاتے ہیں وہاں پہ آپ نے 2 سال گزارنے ہیں تو آپ کو وہاں پہ لیگل سٹیٹس مل جائے گا۔ یہ نہیں اگلی بات بتاتے کہ لیگل سٹیٹس لینے کے لیے ایک کانٹریکٹ درکار ہوگا، اور وہ جو کانٹریکٹ ہے اس کی پرائس اس وقت جو ہے وہ 8 سے 10 ہزار یورو تک چل رہی ہے۔ اگر آپ کا بہت زیادہ ریفرنس والا کی ہوگا وہ 4 5 6 کر لے گا، اس سے کم بالکل بھی وہ نہیں کرتے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں جو بھی آپ نے کرنا ہے، اور ایجنٹ مافیا سے بچ کے رہیں، خواہ وہاں ہوں یا یہاں ہوں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ایمبیسی پروسیس ایک اچھی امید جو ہے وہ پیدا ہوئی ہے۔ اصل میں ابھی سپتمبر شروع ہو چکا ہے، جو اگست، جولائی اور اگست میں آپ کو پتا ہے کہ ہاف سٹاف جو ہے وہ کام کرتا ہے، جس کی وجہ سے بھی کافی زیادہ سست رہی ہے۔ اس کے بعد کچھ اپ ڈیٹس آ رہی ہیں کہ ٹی سی ایس والوں سے جان چھوٹنے والی ہے۔ انہوں نے جو اس وقت بازار گرم کیا ہوا ہے سیتا مافیا کا، جو یہاں پہ تو آلریڈی چل رہا ہے اور اتنا کنٹرولڈ تمام سسٹم چل رہا ہے جس کی وجہ سے پرائز نہیں ہے، وہاں پہ تو پرائز جو ہے وہ ڈے بائی ڈے صرف سیتا کے لیے لوگ، جو نیچے آپ کمنٹس پڑھ سکتے ہیں مختلف ویڈیو میں، بہت بھاری رقم جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں صرف سیتا لینے کے لیے۔
تو یہ بھی اپڈیٹس آ رہی ہیں کہ آنے والے وقت میں کانٹریکٹ ان کا کینسل ہونے کی بہت زیادہ امید ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا, کر بھی دی ہے کچھ ای میلز وغیرہ, تو اس پہ لازمی طور پہ کانٹیکٹ کریں اور ان کو ای میل کر کے بتائیں. میں طریقہ کار بتاؤں گا جب یہ نئی ای میلز کچھ میں جو ہے وہ وصول کروں گا وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. وہاں پہ آپ ای میل کس طرح کرنی ہے, کیا طریقہ اپنانا ہے, اس پہ بھی بات کریں گے جو ویڈیو میں بناؤں گا. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن اور نیوز. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.